بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل دا ورلڈ لکنگ سٹائل. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ اللہ پاک کے فضل و کرم کے ساتھ خیریت سے ہوں گے، اور میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ آپ جہاں رہیں ہمیشہ خوش رہیں. تو آج دا ورلڈ لکنگ سٹائل لایا بہت ہی خوبصورت چکن کاری کے ڈیزائنز، جو کہ بہت ہی خوبصورت ہیں اور امید کرتی ہوں کہ آپ کو بھی بہت پسند آئیں گے. ان آئیڈیاز کی مدد سے آپ اپنے چکن کاری کے سوٹس کی نیک، دامن، سلیوز اور ٹراؤزر ڈیزائننگ ایزیلی کر سکتی ہیں. آپ اپنے ڈریس کو اس طرح ڈیزائنز کر کے نہ صرف باقی ایونٹس میں بلکہ عید پر بھی ویئر کر سکتی ہیں. آپ اپنی چکن کاری کی شرٹس کو لانگ شرٹس، شارٹ شرٹس، کرتا یا تو پھر انرکھا سٹائل میں بھی ڈیزائن کر سکتی ہیں. ساتھ ہی ساتھ آپ اس ویڈیو سے کلر کمبینیشن آئیڈیاز بھی لے سکتے ہیں. اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، کمنٹ کریں اور ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا. نیکسٹ اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ، فی امان اللہ.